अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं KYS इस्लामिक मूवीज़। आज हम आपको पाकिस्तान की तारीख़ के बारे में बताएंगे। तारीख़ से पता चलता है कि पाकिस्तान की सरहदों के अंदर के इलाके में रहने वाले लोगों ने बड़ी तेज़ी के साथ मुख्तलिफ़ चीज़ों पर मुशाहदा किया है, जिनमें मुख्तलिफ़ तहज़ीबें, जंगें, तरक्की मज़ाहब और इस्लाहात वगैरह शामिल हैं। इस वीडियो में हम आपको यहाँ मौजूद कुछ अहम वाक़यात के बारे में बताएंगे। ख्याल किया जाता है कि जदीद इंसान 73,000 से 55,000 साल पहले पाकिस्तान में आए थे। 7,000 कबल मसीह में आबाद ज़िंदगी, खेती बाड़ी और चरागाहों का आगाज़ हुआ। लोग ज़राअत और बकरियों, भेड़ों या मवेशियों जैसे जानवरों को पालने का काम करते थे। 4,500 साल कबल मसीह तक आबादी बहुत ज़्यादा वसी हो चुकी थी और वक़्त के साथ साथ दरियाए सिंध तक पहुँच चुकी थी। वादी तहज़ीब कदीम तरीन तहज़ीबों में से एक है और वादी सिंध की तहज़ीब कदीम मिस्र या मेसोपोटामिया, दस्तकारी, दहातकारी की तरक्की में नई तकनीकों को तैयार करने के लिए मशहूर थी। ये वो पहली तहज़ीब है जिसने पहिए का इजाद किया और उन्होंने बैलगाड़ियों और कश्तियों की नकलो हमल के लिए पहिए का इस्तेमाल किया। वादी सिंध से गुजरने वाला रास्ता वसी एशिया, बरसीर, पाको हिंद और मशरक़ को मिलाता है और इसने दूर दराज के लोगों को अपनी तरफ मतवज्जा किया। दूसरी सदी कबल मसीह के आगाज़ में मुसलसल खुशक साली के साथ साथ मौसमी तब्दीली की वजह से वादी सिंध की तहज़ीब के शहरी सिंध को छोड़कर चले गए और इसके बाद ये आबादी छोटे देहातों में दोबारा आबाद हुई और हिंद आर्याई कबाइल के साथ घुल मिल गई, जो हिजरत की कई लहरों में बरसगीर पाको हिंद के दूसरे इलाकों में चले गए और इस मौसमी तब्दीली के असरात से भी मुतासर हुए। 500 से 1500 साल कबल मसीह का दौर विदक दौर कहलाया। जैसा कि हिंद आर्याई हिजरत करके वादी सिंध में आबाद हुए, उनके साथ उनकी मखसूस मजहबी रवायात और रसूमात भी आईं जो मकामी सकाफत के साथ मिल गईं। इब्तदा में वेदक सकाफत एक कबायली चरवाही माशरा था जिसका मरकज़ वादी सिंध में था, जो कि आज पाकिस्तान है। इस अरसे के दौरान हिंदू मत के कदीम तरीन सहीफ़ों वेदों की तश्कील हुई। वेदक कबाइल 6ठी सदी कबल मसीह तक वादी सिंध में मौजूद रहे। ये कबाइल एक दूसरे के ख़िलाफ़ लड़ते रहते थे और मुमकिना बैरूनी यलगार के ख़िलाफ़ कमज़ोर थे। अकीमनेड सल्तनत के बादशाह ड्यूरसाई ने मौका से फ़ायदा उठाया और हमले का मंसूबा बनाया। वादी सिंध फ़ारसी सल्तनत के लिए एक बड़ा मकसद था और इससे पहले कि दूसरी दरअंदाज़ी और महमात दरियाए सिंध में मौजूद थीं। 518 कबल मसीह में दारा ने अपनी फ़ौज की क़यादत दर्रा खैबर से की और बिल आखिर अरब तक पहुँच गया। 516 कबल मसीह तक सिंध में समंदरी साहल फ़ारसी हुक्मरानी के तहत पहली बार वादी सिंध में ब्यूरोक्रेटिक निज़ाम के साथ मरकज़ी इंतज़ामिया का निज़ाम मुतारफ़ कराया गया और इसको सूबाई दारुल हुकूमतों के साथ कायम किया गया। इसके अलावा इन खित्तों पर अकीमनेड सल्तनत के कंट्रोल का कोई आसार कदीमा में सबूत नहीं है, क्योंकि कोई एक भी आसार कदीमा की जगह नहीं है जिसकी शनाख्त अकीमनेड के साथ मुस्बत तौर पर की जा सके। और पाकिस्तान में कई सल्तनतें मिली हैं। हम सब मशरक़ी शहंशाहों के बारे में तो जानते हैं और अकीमनेड सल्तनत की सरहदें दारा की दस्तावेज़ात में और यूनानी ज़राए से मरतब की गई हैं। 328 कबल मसीह में सिकंदर आज़म इस वक्त मकदूनिया के बादशाह, फ़ारस के बादशाह और मिस्र के फ़रौनों ने बैक्टीरिया तक अकीमनेड सल्तनत के साबका शहंशाहों को फ़तह कर लिया था। जब सिकंदर की मौत 323 कबल मसीह में हुई तो उसने अपने पीछे यूनान से दरियाए सिंध तक फैली हुई एक वसी सल्तनत छोड़ दी। सल्तनत को परडिकास के इख्तियार में रखा गया था और इलाके सिकंदर के जर्नीलों में तकसीम किए गए थे। सिकंदर के जर्नीलों की अंदरूनी कशमकश की वजह से चंद्रगुप्त और उसके बरहमन मशीर चाणक्य ने 325 कबल मसीह से 303 कबल मसीह के दरमियान मूरी सल्तनत को बहार में गंगा के मैदानी मरकज़ से वादी सिंध तक फैलाने का मौका देखा। मूरी सल्तनत में आज का पाकिस्तान और उससे आगे आज का अफ़गानिस्तान शामिल थे। ये 180 कबल मसीह के आसपास मनहदूम हुआ और शुंगा सल्तनत का वजूद शुरू हुआ, लेकिन वादी सिंध इसके करीब बिल्कुल भी नहीं थी। बाद में अलेक्जेंडर की मुहिमात में बहुत से यूनानियों ने सल्तनत के इस हिस्से में क़याम किया, बरादरियाँ बनाईं और इस खित्ते को अपनी सकाफत से मुतासर किया। हिंद यूनानी सल्तनत हिंदू कुश से आगे फैल गई। इनके इलाके जदीद अफ़गानिस्तान में पंजशीर और कापीसा पर मुहित थे और पंजाब के इलाके तक फैले हुए थे, जिनके जनूब और मशरक़ में कई मावन दरिया हैं।
یونانی اور ہندوستانی زبانیں، ثقافت اور روایات آپس میں گھل مل گئیں۔ اس سرزمین کے لیے ایک بہت ہی دلچسپ دور پیدا ہوا۔ ساکا دوسری صدی قبل مسیح کے وسط سے پہلی صدی قبل مسیح تک جنوبی وسطی ایشیا سے ہجرت کر کے پاکستان آئے۔ انہوں نے ہند یونانیوں کی جگہ لے لی۔ پہلی صدی عیسوی میں انڈو پارتھین اور کشان سلطنتوں نے یہاں کی زمینوں پر حکومت کی۔ تیسری صدی کے آخر تک ساسانی شہنشاہ شاپور اول نے ساسانی دائرے میں ہند ایرانی سرحدوں تک حکومت کی۔ گپتا سلطنت ایک قدیم ہندوستانی سلطنت تھی جو تقریباً 320 سے 600 سال تک موجود تھی اور اس نے زیادہ تر شمالی جنوبی ایشیا کا احاطہ کیا، بشمول جدید پاکستان کے کچھ حصے۔ اس کی سرحد دریائے سندھ کے پار وادی سندھ میں ساسانی سلطنت کے ساتھ ہے۔ یہ مدت بہت اہم ہے۔ اہم رہنماؤں کے دور حکومت میں عظیم کارنامے اور عظیم ثقافتی پیش رفت ہوئی۔ مثال کے طور پر ہم مہابھارت اور رامائن جیسی ادبی کارنامے پیش کر سکتے ہیں۔ یہ ڈھانچہ اندرونی اور بیرونی عوامل کی وجہ سے تباہ ہوا، جیسے کہ علاقوں کے نقصان، حملے اور عدم استحکام وغیرہ۔ قدیم دور کے دوران انڈو ہیپتھلائٹس وسطی ایشیا میں خانہ بدوش چھپ کر رہتے تھے۔ انہیں بھارتی حکمرانوں کے اتحاد سے شکست ہوئی تھی۔ برہمن خاندان سندھ کے علاقے میں 632 اور 724 کے درمیان موجود تھے۔ اس علاقے میں اگلی صدی میں یہاں بہت سی دوسری چھوٹی ریاستیں بنیں۔ اس سرزمین کا ایک اور اہم دور خلافت عرب کی توسیع ہے۔ 7ویں صدی میں ایک بڑی توسیع ہوئی۔ مشرق وسطیٰ اور ساسانی سلطنت کو فتح کرنے کے بعد عرب فوجیں دریائے سندھ تک پہنچ چکی تھیں۔ محمد بن قاسم نے اموی سلطنت کے لیے وادی سندھ کا بیشتر علاقہ فتح کیا۔ عرب خلافت کے زمانے میں بتدریج اسلام میں تبدیلی ہوئی کیونکہ نیا مذہب زیادہ سے زیادہ پھیل گیا۔ اس کے علاوہ عربی اور فارسی زبانوں نے اس خطے کو پھیلایا اور متاثر کیا۔ غزنوی سلطنت اور پھر غوری سلطنت نے وادی سندھ اور اس کے آگے صدیوں تک حکومت کی۔ ایسا کرنے سے نئی ثقافت اور مذہب کو زیادہ سے زیادہ لوگوں نے قبول کیا اور یہ مذہب وقت کے ساتھ ساتھ غالب ہوتا گیا۔ دلی سلطنت دلی میں مقیم ایک سلطنت تھی جو ہندوستان کے بڑے حصوں پر پھیلی ہوئی تھی۔ یہاں کے سب سے بڑے دریاؤں اور ہندوستان کے علاقوں کی گہرائی میں حکومت کرتی تھی۔ اس سلطنت پر 5 خاندانوں نے حکومت کی جن میں مملوک، خلجی، تغلق، سید اور لودھی شامل ہیں۔ دلی سلطنت کے دوران اس میں ہندی اردو زبان کا ظہور ہونا شروع ہوا۔ ہندوستانی تہذیب اور اسلامی تہذیب کی ایک ترکیب تھی اور برصغیر پاک و ہند کا بڑھتے ہوئے عالمی نظام اور افریقی یوریشیا کے بڑے حصوں پر پھیلے وسیع ترین بین الاقوامی نیٹ ورکس کے ساتھ مزید بڑھی، جس کا ہندوستانی ثقافت اور معاشرے پر نمایاں اثر پڑا۔ منگولوں نے 13ویں اور 14ویں صدی کے درمیان اس علاقے پر حملہ کیا۔ تیمور نے 14ویں صدی کے آخر میں پنجاب کے علاقے پر حملہ کیا اور شہروں کو توڑ کر رکھ دیا۔ پانی پت کی پہلی جنگ بابر اور لودھی کے حملہ آور افواج کے درمیان لڑی گئی۔ یہ شمالی ہندوستان میں ہوا اور بادشاہی مغلیہ سلطنت کے آغاز اور دلی سلطنت کے اختتام کو نشاندہی کیا گیا۔ یہ برصغیر پاک و ہند کی ابتدائی لڑائیوں میں سے ایک تھی جس میں بارود، آتش، اسلحہ اور فیلڈ آرٹلری شامل تھی، جسے مغلوں نے اس جنگ میں شامل کیا تھا۔ ابتدائی جدید دور کا آغاز مغلیہ سلطنت سے ہوا۔ مغل حکمرانی میں مختصر طور پر سور سلطنت سے خلل پڑا۔ سکھ مذہب کا آغاز اس دور میں پاکستان کے صوبہ پنجاب میں ہوا۔ مغلیہ دور پاکستان کی معاشی ترقی، خوشحالی اور امن کا دور تھا جو تقریباً 2 صدیوں پر محیط رہا اور اس خطے کا سنہری دور بھی کہلایا۔ وہ اردو کو پھیلانے کے ذمہ دار ہیں اور انہوں نے پاکستان میں کئی مساجد، مقبرے، مدرسے، ریت کے قلعے بنائے۔ اس دور کو معاشی سرگرمیوں، مصوری میں مہارت اور شاندار فن تعمیر کے ذریعے نشاندہی کیا گیا ہے۔ مغل خاندان نے آج کے پاکستان کے فن تعمیر، ثقافت کو بہت متاثر کیا۔ 18ویں صدی کے آخر اور 19ویں صدی کے شروع میں مغلوں کے زوال کے دوران دیگر خاندانوں نے حملہ کیا اور پھر اس علاقے کو کنٹرول کیا۔ ان سرزمینوں میں درانی سلطنت، مراٹھوں اور سکھ سلطنت نے حکومت کی۔ جدید پاکستان کے زیادہ تر علاقے پر برطانوی سلطنت کی ایسٹ انڈیا کمپنی کا قبضہ تھا۔ اس خطے میں تنازعات کا ایک ایسا سلسلہ شروع ہوا جس میں انگریزوں نے مقامی حکمرانوں، سکھوں اور افغانوں سے جنگ کی۔ پاکستان جنوبی ایشیا کے دیگر حصوں کی نسبت بعد میں برطانوی راج کا حصہ بنا اور یہ 14 اگست 1947 تک اسی طرح قائم رہا جب تک پاکستان آزادی حاصل کی۔ برطانوی ہندوستان کے 2 صوبوں پنجاب اور بنگال کو مذہبی بنیادوں پر تقسیم کیا گیا۔ ہندوؤں، سکھوں اور مسلمانوں کے درمیان تنازعات اور بس تنازعات موجود تھے اور لاکھوں لوگوں نے نئی سرحدوں اور آبادی کے کچھ تبادلے کی طرف ہجرت کی۔
کشمیر کا تنازع پاکستان اور بھارت کے درمیان پہلی جنگ میں بڑھ گیا۔ 1956 کے آئین کے نتیجے میں پاکستان نے پارلیمانی جمہوری نظام حکومت کو اپناتے ہوئے خود کو اسلامی جمہوریہ قرار دیا۔ بھارت کے ساتھ ایک جنگ ہوئی جو اپریل 1965 سے ستمبر 1965 کے درمیان ہوئی تھی۔ مشرقی پاکستان میں معاشی شکایات اور سیاسی عدم حق رائے دہی نے پرتشدد سیاسی کشیدگی کو خانہ جنگی میں بدل دیا۔ پھر بھارت کے ساتھ ایک اور تنازع ہوا اور اس کے نتیجے میں بنگلہ دیش کی آزادی ہوئی۔ 1971 سے 1977 کے درمیان ذوالفقار علی بھٹو نے ایک اسلامی سوشلسٹ نظام تشکیل دیا۔ 1977 میں بغاوت کے بعد ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دے دی گئی۔ اسلامی قانون نافذ ہوا۔ سیاسی بحران، نئے انتخابات اور عدم استحکام آج تک موجود ہیں۔ اس کے علاوہ جدید پاکستان کے دور کی ایک اور اہم حقیقت ان کی آبادی میں اضافہ ہے۔ اگر اس خطے میں آزادی کے وقت 35 ملین لوگ رہتے تھے تو 1990 تک یہاں 100 ملین کے قریب رہتے تھے اور آج 210 ملین سے زیادہ لوگ رہتے ہیں۔